السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. امید کرتے ہیں مزاج عالی بخیر ہوں گے. قبالہ کا جادو محبت کے لیے. آج ہم آپ کو قبالہ کا جادوئی تعویذ بتائیں گے محبت کے لیے. یہ اصل میں ایک ایسا تعویذ ہے جس سے ایمان کو کوئی خطرہ نہیں ہے، لیکن اس سے محبوب پوری طریقے سے آپ کی محبت میں دیوانہ ہو جائے گا. یہ محبت کا ایک زبردست اور پاورفل تعویذ ہے. اگر آپ کسی کو پسند کرتے ہیں، کسی سے شادی کرنا چاہتے ہیں یا کسی کے ساتھ میں ریلیشن میں رہنا چاہتے ہیں، مگر سامنے والا بندہ یا سامنے والی بندی آپ سے دور بھاگ رہا ہے، آپ سے محبت نہیں کرتا، یا اس نے آپ کا فائدہ اٹھایا اور بعد میں بدل گیا، اس نے پہلے شادی کا وعدہ کیا بعد میں مکر گیا، یا کوئی اجنبی شخص ہے جس سے آپ شادی کرنا چاہتے ہیں، تو آپ اس کے لیے بھی یہ تعویذ کر سکتے ہیں. کوئی کسی کے لیے بھی یہ تعویذ کر سکتا ہے. یہ ایسا تعویذ ہے جو کبھی خطا نہیں کرتا. یہ قبالہ کا جادوئی تعویذ ہے، قبالہ کا جادوئی نقش ہے. تو آئیے جان لیتے ہیں کہ یہ تعویذ کیسے کام کرتا ہے، کس طریقے سے اس کو کرنا ہے، کب کرنا ہے، کس کے لیے کرنا ہے. تو سب سے پہلے یہ تعویذ تو آپ کسی بھی دن کر سکتے ہیں، کسی بھی ٹائم کر سکتے ہیں. اس کو کرنے کے لیے کوئی خاص وقت نہیں ہے. اور اس کو بناتے وقت جو ہے ایک چیز کا دھیان رکھنا ضروری ہے. یہ جو قبالہ لکھا ہوا ہے، یہ یہاں پہ بھی لکھا ہوا ہے، یہاں پہ بھی، یہاں پہ بھی اور یہاں پہ بھی. تو یہ جو قبالہ لکھا ہوا ہے اس کو ریڈ کلر سے لکھیں، یہ بھی، یہ بھی، یہ بھی، یہ بھی، یعنی کہ لال قلم سے لکھیں. لال کیسا بھی ہو سکتا ہے، ڈارک ہو، لائٹ ہو، یا گلابی ہو، یا زردے والا کلر ہو. اس طریقے سے جتنے بھی کلر کے ریڈ کلر ہوتے ہیں کسی بھی پین سے آپ لکھ سکتے ہیں. آپ کو کرنا کیا، کسی بھی دن بیٹھ جانا، سادے کاغذ پر بلیک کلر کے پین سے یہ بنانا ہے، یہ سب بلیک کلر کے پین سے بنانا ہے، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد ریڈ کلر کے پین سے پہلے قبالہ لکھیں گے، یہ پھر یہ پھر یہ پھر یہ لکھیں گے. اور اس کے بعد بلیک کلر کے پین سے لکھنا ہے 7 6، پھر لکھنا 3 5، پھر لکھنا 6 8 6 4، یہ ریڈ بلیک کلر کے پین سے یہ سب لکھنا ہے. جیسے ترتیب بتائی ہے ویسے ہی کر لینا. اسے ریڈ کلر کے پین سے لکھنا ہے اور یہ سب بلیک کلر کے پین سے لکھنا ہے جیسے میں نے بتایا ہے. اب جب اتنا آپ لکھ لیں گے تو اس کے بعد یہاں پہ نیچے یہ میرا نمبر ہے، واٹس ایپ نمبر ہے، کوئی مسئلہ ہو بتا سکتے ہیں. یہ آپ کو نہیں لکھنا ہے بلکہ یہیں پہ نیچے نام لکھنا ہے، الحب جس کے لیے کرنا ہے اس کا نام. اگر وہ لڑکا ہے تو بن لگائیں، لڑکی ہے تو بنتے لگا کر اس کی ماں کا نام. پھر اعلیٰ حب لکھے، پھر اپنا نام. اگر آپ لڑکے ہیں تو بن لگائیں، لڑکی ہیں تو بنتے لگا کر اپنی ماں کا نام لکھ لیں. نام ہندی، انگریزی، اردو میں بھی لکھا جا سکتا ہے. لکھنے کے بعد میں آپ کو اس کو جلا دینا ہے. جلانا ہے مغرب کے بعد، یعنی سورج ڈوبنے کے بعد. جب سورج ڈوب جائے تب آپ کو یہ نقشے جلانا ہے. آپ جلا دیں، کسی بھی چیز سے جلا دیں، ماچس، لائٹر، گیس چولہے وغیرہ پہ جلا سکتے ہیں. اسے فولڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، سیدھا آپ کو جلا دینا ہے. اور اس کے بعد اس کی راکھ کہیں سائڈ میں ڈال دیں. جیسے ہی تعویذ جلے گا اس کا پورا اثر محبوب کے اوپر ہوگا. یہ قبالہ نامی تعویذ بہت تیزی کے ساتھ میں اثر انداز ہوتا ہے. پھر محبوب پوری زندگی کے لیے آپ کا ہو جائے گا. جو اب نہیں مانتا ہے وہ آپ کر کے دیکھیں، انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اسی وقت سے اس کا اثر شروع ہو جائے گا اور 24 گھنٹے کے اندر اندر مکمل اثر اس کا آپ کو دیکھنے کو ملے گا. امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری ویڈیوز اچھی لگتی ہوں گی. اگر اچھی لگتی ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.